بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سامعین اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ نوابہ نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں اس لفظ کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے مذہب ہے اسلام یعنی یہ نام عام طور پر مسلمانوں کے لیے استعمال ہوتا ہے جنس ہے لڑکی یعنی یہ نام عام طور پر لڑکیوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اس نام کے حروف کی تعداد 5 ہے جبکہ یہ ایک لفظ پر مشتمل ہے لبابہ کے معنی ہیں بہت عقل مند ذی فہیم اس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت سمجھا جانے والا رنگ ہے سرخ جنسوں کے حساب سے اس نام کے افراد کے لیے موافق دن ہے منگل اور جمعرات اس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت سمجھا جانے والا پتھر ہے روبی ہنسوں کے حساب سے اس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت سمجھی جانے والی دھاتیں ہیں تانبا اور لوہا اس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت سمجھا جانے والا نمبر ہے 4 لبابا کی تفصیل ہے ابو لبابا لبابا منیر اس امید کے ساتھ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی آپ سے ریکویسٹ کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں اور اگر آپ اپنے یا اپنے کسی پیارے کے نام کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو نیچے کمنٹ کریں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سے ریکویسٹ کریں گے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں شکریہ اللہ حافظ